انڈیا کے جتنے بھی بڑے بڑے آف اسپنر ہیں لائک ہربھجن سنگھ اور مرلی دھرن اور آپ کے سعید اجمل ہو گئے اور مطلب جتنے بھی آپ کی نظروں میں ہیں تو وہ سارے جو ہیں وہ اپنا استاد ثقلین مشتاق کو مانتے ہیں. ہربھجن سنگھ سے جب پوچھا گیا کہ آپ نے یہ دوسرا وغیرہ اور یہ آف اسپن جو ہے وہ کس سے سیکھی تو وہ یہ کہتے ہیں کہ بھائی سکی بھائی سے سیکھی ہے میں نے, تو سکی بھائی کو دیکھ کے تو میں آف اسپنر بنا ہوں. تو یہ ساری باتیں اہمیت جو ہے نا ہمیں دوسرے انٹرنیشنل پلیئر سے پتہ چلتی ہیں اپنے لوگوں کی, جن کو ہم نے گھر کی مرغی دال برابر سمجھا ہوتا ہے. تو آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ سے انگلینڈ کی کرکٹ ٹیم کے اندر جو آف اسپنر پروڈیوس ہوئے ہیں معین علی راشد علی جو ہیں, تو یہ سارے ثقلین بھائی کی بدولت ماشاءاللہ سے, اللہ ان کو لمبی عمر دے صحت کے ساتھ آمین. تو ثقلین مشتاق کو سارا کریڈٹ جاتا ہے ماشاءاللہ سے. ابھی امریکہ کا ایک ٹور تھا کامر اکمل کے ساتھ, اس میں ماشاءاللہ سے وہ اکیڈمیز لگا کے آئے ہیں بڑی بڑی اسٹیٹس کے اندر, ساری امریکہ کی جتنی مشہور اسٹیٹس ہیں نیو یارک ہو گئی, شکاگو, میامی وغیرہ. تو ماشاءاللہ سے یہ آنر کی بات ہے, ہمارے پاس اتنے بڑے بڑے لیونگ لیجنڈز ہیں ہم ان سے فائدہ نہیں اٹھا رہے ہیں. تو پی سی بی کو بھی چاہیے کہ اپنے لیجنڈز کے اوپر ذرا تھوڑی نظر ثانی کریں, ان سے پوری دنیا فائدہ اٹھا رہی ہے. آن کال کوچ ہیں وہ انگلینڈ کی کرکٹ ٹیم کے, کہ ماشاءاللہ سے ان کو جو ہے وہ کوئی بھی سیریز ہوتی ہے اور اس میں جو ہے ان کو پک کر لیا جاتا ہے, کال بلا لیا جاتا ہے. اور ماشاءاللہ اچیومنٹس دیکھیں آپ انگلینڈ کی کرکٹ ٹیم کی ٹیسٹ کے اندر اور ون ڈے اور دوسرے فارمیٹس میں بھی, تو ان کے اسپنرس ابھر کر آئے ہیں, ان کے اسپنرس نے اپنی اسکلس کو بڑھایا ہے, سیکھا ہے, میتھڈ اپنا چینج کیے ہیں. تو یہ چیزیں سارے ریزلٹس جو ہے نا وہ بولتے ہیں, ایکشن اسپیکس لاؤڈر دین ورڈس. یہ چیز ثقلین مشتاق کے اوپر ماشاءاللہ سے پوری فٹ ہوتی ہے لائن. تو ہمیں سلیوٹ کرنا چاہیے ایسے لیجنڈس کو, اپریشیٹ کرنا چاہیے اور ان کی قدر کرنی چاہیے, ہمیں بھی فائدہ اٹھانا چاہیے, مستفید ہونا چاہیے. ہمارے ینگسٹرز آنے والے جو اسپنرز ہیں ان کو ان سے سیکھنا چاہیے, اگر یہ کہیں ان کو مل جائیں تو ان سے سیکھیں.